بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم ویور، امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام ہے زین العابدین، آج آپ کے لیے مہرمہ بن احسن اوریجنل برانڈ کے اندر ہم والیوم لے کے آئے ہیں، جس کا بروشے کا دوپٹہ ہوگا، سر پہ ٹکنے والا اچھا، اور یہ اوریجنل برانڈ ہے۔ جیسے آپ اس کی پکچر چیک کر رہے ہیں، پکچر ہے، اس کی بیگ پیکنگ ہے، چیز بہت فائن کوالٹی ہے اور پرائز بہت ریزنیبل ہے، بہت مناسب پرائز کے اندر ہے۔ کلر سکیم آپ کے سامنے انشاءاللہ پوری ویڈیو کے اندر آ جائے گی، تو آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم اس کی کیسی ڈیزائننگ، کیسی کلر سکیم لے کے آئے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو امید کرنے کے پسند آئے گی، ہم تو اپنی طرف سے بہت اچھی چیز لے کے آئے ہیں کوالٹی وائز، ڈیزائننگ وائز، باقی ڈیسائیڈ آپ نے کرنا ہے، جو آپ کہیں گے انشاءاللہ اصل تو آپ کی بات چلے گی۔ آپ اس نے فیصلہ کر کے آپ نے بتانا ہے کہ چیز کیسی ہے۔ ابھی آپ کے سامنے کھولنا شروع کرتے ہیں، یہ دیکھیں اورنج کلر کے اندر ہے، فل ہیوی فرنٹ اس کا امبریڈڈ ہے، بوٹی ورک کے اندر ہے، اور اس کی بیک ہے، اور آگے اس کے سلیوز ہیں، اور اس کا بروشا دوپٹہ ہے، دوپٹہ بھی آپ نے چیک کیا، فرنٹ بھی چیک کیا، اس کے جو دونوں سائڈ پہ ہیں فینسی لائننگ ہے، جیسے موٹی پٹی ہے بروشے کے اندر، درمیان میں بھی بوٹی ہے بروشے کی، پرنٹ کے ساتھ بروشا الحمدللہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ اس کا دوپٹہ آ گیا، اور ٹراؤزر اس کا آ گیا پلین ڈائٹ ٹراؤزر۔ اس کا نیکسٹ کلر آ گیا اوریجنل بن احسن کا، یہ والیوم ہے، الحمدللہ مارکیٹ کے اندر بالکل نیو چیز لے کے آئے ہیں، یہ دیکھیں نیو کلر بالکل ہے، پرنٹنگ کے اندر فرنٹ آ گیا، بیک آ گیا، اور یہ اس کے ساتھ سلیوز آ گئے، اس کا دوپٹہ آ گیا، مکمل دوپٹہ، مکمل ویو کے ساتھ، درمیان میں چھٹا ہے بروشے کا، سائڈوں میں پٹی ہے بروشے کی، اس کا پلین ڈائٹ ٹراؤزر۔ نیکسٹ آرٹیکل کی طرف چلتے ہیں، اس کی پکچر آ گئی، پکچر آپ کو الحمدللہ آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہوگی، لائٹ کلر، ڈارک کلر، الحمدللہ تمام کے تمام اس والیوم کے اندر ہیں، فرنٹ مکمل بوٹی ورک، بیک اور سلیوز اس کے پرنٹڈ ہیں، بروشا دوپٹہ ہے الحمدللہ، سر پہ ٹکنے والا ہے دوپٹہ، وہ نہیں سلکی نہیں ہے دوپٹہ جو سر پہ پھسل جائے، سر پہ ٹکنے والا دوپٹہ ہوگا، چیز اچھی ہے الحمدللہ لے کے آئے ہیں، چیز کوالٹی وائز بہترین ہوگی۔ اس کا ٹراؤزر آ گیا، اس کی پکچر، آپ نے آرڈر کرنا ہو تو آپ ہمارے واٹس ایپ کے اوپر کسی وقت بھی رابطہ کر کے آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے ہمارے والیوم ہیں جو ڈیلی بیس پہ آپ کو اپڈیٹ میں ملیں گے، ہمارے واٹس ایپ پہ اسٹیٹس چیک کریں، کیٹلاگ چیک کریں، اور جو نیو ورائٹی اس کا واٹس ایپ پہ آپ معلوم کر لیں، ہمارے سیلز مین جو ہے ان سے معلوم کریں کہ کون سی ورائٹی اس وقت چل رہی ہے۔ الحمدللہ ہر ریٹ کے اندر، ہر کوالٹی کے اندر، ہر وقت ہمارے پاس اپڈیٹ اویلیبل رہتی ہے، جو کسٹمر کو اسٹاک پسند ہے وہ الحمدللہ اسٹاک بھی ملتا ہے۔ بروشے دوپٹے کے اندر، اس کا پلین ڈائٹ ٹراؤزر گرے کلر کے اندر ہے، یہ فرنٹ بیک اور سلیو 3D لک کے اندر یہ ڈیزائن ہے، اس کا دوپٹہ ہو گیا، پلین ڈائٹ ٹراؤزر۔ نیکسٹ کلر اس کا بلیک کے اندر ہے، فرنٹ فل امبریڈڈ، لان کوالٹی بہترین، اچھی کوالٹی کے اندر، بیک اور اس کے سلیو، دوپٹہ بروشے کے اندر دوپٹہ، اور اس کا ٹراؤزر نیوی بلو شیڈ کے اندر، مکمل فرنٹ بیک اور سلیو، بروشا دوپٹہ، اور ساتھ اس کا ٹراؤزر۔ بن احسن برانڈ 116 نمبر والیوم ہے، فرنٹ بیک سلیوز الحمدللہ مکمل کٹنگ کے ساتھ، اچھی چیز الحمدللہ آپ کو ملنے والی ہے۔ دوپٹہ، ٹراؤزر، نیکسٹ آرٹیکل، اس کے بعد اس والیوم کا آخری آرٹیکل ہوگا، پھر اس کے بعد آپ کے ساتھ اس کی پرائز شیئر کی جائے گی۔ یہ دیکھیں زنک شیڈ کے اندر، لائٹ انگلش بلو سلیوز اس کے، مکمل شال، بروشے کے اندر شال ہے اس کی، پٹی دونوں سائڈ پہ بروشا، ہیوی بروشا ہے، سینٹر میں بروشے کی ہلکی سی بوٹی کا چھٹا ہے، جو الحمدللہ بہت ہی پیاری لک دے رہا ہے، اور یہ اس کا پلین ڈائٹ ٹراؤزر۔
अब इस वॉल्यूम का आखिरी आर्टिकल है, लाइट कलर के अंदर है। इसके बाद आपके साथ इसकी प्राइस शेयर की जाएगी। प्राइस इसके अलहमदिल्ला बहुत मुनासिब है, बहुत मुनासिब है। इतना आपने हैवी काम देखा, फुल हैवी एम्ब्रॉयडर्ड है, फुल मुकम्मल प्रिंटेड है, शर्ट भी ट्राउज़र भी। ये देखें सेम एम्ब्रॉयडरी के साथ डिसेंट लुक देते हुए बैक, इसका दुपट्टा। जी व्यूअर्स, आपने मुकम्मल वॉल्यूम का व्यू किया। अब चलते हैं इसके प्राइस की तरफ। ये सिर्फ और सिर्फ 2200 रुपये में आपको सूट मिलेगा। सेट वाइज आप लेंगे तो 2200 रुपये में आपको सूट मिलेगा, और अगर आप लूज में लेना चाहते हैं एक सूट, दो सूट, चार सूट, पांच सूट, छह सूट, वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन वो हमें सेट को तोड़ के देना पड़ता है, सेट को ख़राब करना पड़ता है, इस वजह से वो 2400 रुपये में आपको मिलेगा। यानी कि 22000 रुपये में मुकम्मल सेट मिलेगा आपको, और पूरे पाकिस्तान के अंदर कहीं पर भी आप घर बैठे वॉल्यूम मंगवा सकते हैं। इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।